اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. الہ العالمین، جتنے بھی دوست یہاں نماز جمعہ میں شریک ہیں، اللہ سب کی حاضری قبول فرما. یا اللہ سب کی حاضری قبول فرما. یا اللہ جس طرح نماز جمعہ میں ہم نے بڑے اجتماع میں شریک ہوئے ہیں، یا اللہ پانچ وقت مسجد میں اس طرح کی حاضری نصیب فرما. یا اللہ اپنی رضا نصیب فرما. یا اللہ اپنی رضا نصیب فرما. اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نصیب فرما. الہ العالمین، الہ العالمین، خلق کے راندے ہوئے، دنیا کے ٹھکرائے ہوئے، آئے ہیں اب تیرے در پر ہاتھ پھیلائے ہوئے. خوار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، جو کچھ بھی ہے میرے مولا پھر بھی تیرے محبوب کی امت میں ہے. الہ العالمین، اپنے محبوب کے صدقے ہماری مغفرت کے فیصلے فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری لغزشوں کو معاف فرما. یا الہ العالمین، الہ العالمین، الہ العالمین، یا اللہ ہمارے ذمہ تھا یا اللہ کے دنیا کے اندر ہم تیرے رب، تیرے نظام کو، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے نظام کو اپنائے. یا اللہ، یا اللہ ہمیں توفیق عطا فرما اس مملکت میں بھی اسلامی نظام کا نفاذ کا احیاء ہو، ہماری زندگیوں میں بھی شریعت کے نفاذ کا احیاء ہو. یا اللہ ہمیں شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں شریعت کو اپنانے کی توفیق عطا فرما اس دھرتی پر، پاک دھرتی پر. یا الہ العالمین، اسلامی نظام کے نفاذ کی یا اللہ جو جدوجہد اور کوشش ہو رہی ہے اس میں کامیابی عطا فرما. اس ملک میں اسلام کا بول بالا فرما. الہ العالمین، الہ العالمین، عالم اسلام کی حفاظت فرما. ہمارے قریبی بعیدی رشتہ دار جو وفات پا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما. جو بیمار ہے شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ جو مقروض ہے قرض سے خلاصی عطا فرما. جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما. ہر مسلمان کی مدد فرما. ہر مسلمان مرد و عورت کی عزت، آبرو، جان مال کی حفاظت فرما. ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرما. ہر قسم کے شرور اور فتن سے ہمیں، ہماری نسلوں کو محفوظ فرما. یا اللہ یہ فتنوں کا وقت ہے، مہنگائی کا سیلاب ہے، طرح طرح کے مصائب سے مسلمان دوچار ہے. الہ العالمین، مسلمان کی مدد فرما، پاکستانیوں کی مدد فرما، پاکستانی عوام کی مدد فرما. الہ العالمین، عالم اسلام پر فضل فرما، کشمیریوں کی مدد فرما، فلسطینیوں کو نصرت فرما. الہ العالمین، ہم سب کو حج بیت اللہ کا نصیب فرما، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر بار بار حاضری کی سعادت نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وآل بيته أجمعين آمين برحمتك يا رب.